आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जनाब सुल्तान अहमद साहब के दौलत कदे पर, और आज हम उनके घर की अज़ादारी जो कि एक बहुत अरसे से मुनक़्क़िद की जा रही है, उनके घर में मजालिस का सिलसिला है। आज हम उनसे बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि ये सिलसिला कब से शुरू हुआ और ये मतलब किन अय्याम, ये जो अय्याम हैं मुहर्रम के पहली से 10 मुहर्रम तक उनका ये अशरा कदीमी है, उसमें कब से मरसिए कौन कौन पढ़ते आए हैं। आइए चलते हैं अंदर और उनसे बातचीत करते हैं, उनसे जानते हैं। आप हमारे साथ रहिए, देखते रहिए कायम टीवी कनाडा। साथ आ जाओ। अस्सलाम वालेकुम। ऑन कर दिया जी सर। हम इस वक्त मौजूद हैं जनाब सुल्तान अहमद साहब के घर पर, और मैं आपको आज उनके घर की अज़ादारी का सिलसिला और मैं आपको दिखाऊंगा। आप हमारे साथ रहिए, देखते रहिए कायम टीवी कनाडा। अस्सलाम वालेकुम। वाह जी, बस मैं आ गया आपके पास। अच्छा नाज़रीन इकराम, इस वक्त हम मौजूद हैं जनाब सुल्तान अहमद साहब उनकी दौलत कदे पर, और आपको हम बताते चलें कि आज हम उनसे ख़ुसूसी गुफ्तगू करेंगे क्योंकि वो उनसे जानेंगे कि अज़ादारी का सिलसिला उनके घर में कब से मजालिस का सिलसिला शुरू हुआ और आज कौन सा बरस है उनके घर में अज़ादारी का ये जो अशरा है मुहर्रम का। तो वो हमें सारी तफसीलात आज हमें बताएंगे। ये सारी तस्वीरें जो हैं आप देख सकते हैं नायाब, और इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ा सा मैं उनसे जान लूँगा क्योंकि आज हमें खुशनसीबी है कि हम मजालिस और इन चीज़ों के बहाने आज उनसे हमारा आज मुलाकात हुई और टाइम लिया मैंने ख़ुसूसी उनसे, और मैंने उनसे कहा कि मुझे थोड़ा सा टाइम दे, अपने घर की अज़ादारी के हवाले से थोड़ी सी हमें तारीख़ बताएँ और थोड़े से हमें बहुत सी चीज़ें जो हमें नाज़रीन जानना चाहते हैं वो हमें बताएँ। आइए सर। राना का बाहर होगा, बिल्कुल उनका बाहर ले लेंगे, बिल्कुल बिल्कुल सही। अस्सलाम वालेकुम जी सर। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपनी इतनी मसरूफ़ियत में से, क्योंकि आप मुसलसल मसरूफ़ हैं, जुलूस है और सिलसिला है अज़ादारी का, और आप आज इन ख़ास दिनों में आप हमें टाइम दे रहे हैं, मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि माशाल्लाह से आपके इस घर में अज़ादारी का एक सिलसिला है, माशाल्लाह से कदीमी है, और माशाल्लाह से पहली मुहर्रम से लेकर और शब आशूर तक ये सिलसिला जारी रहता है। तो ये जो आपके यहाँ अज़ादारी का सिलसिला है कब से शुरू हुआ, इस बारे में, और ये कैसे हुआ, किन किन लोगों ने पढ़ा आपके यहाँ मरसिए और मजालिस का सिलसिले में, तो उसके बारे में हमारे नाज़रीन को थोड़ा सा बताइएगा प्लीज़ आप। देखें, मेरा नाम सुल्तान अहमद है जी, और ये बताता चलूँ कि हमारा ताल्लुक़ सादात अमरोहा से है। तो अमरोहा वैसे मजमूई तौर से एक बिल्कुल अज़ादारी भी और दीगर मामलात में एक बहुत ही मुनफरद अपने अपने अंदाज़ की चीज़ें होती हैं। तो वहाँ अज़ादारी भी एक मखसूस अंदाज से होती है जो और जगह पे नहीं होती। तो हमने ना इब्तदाई से कोशिश की थी, जब पाकिस्तान आए थे लोग, उसी वक्त कोशिश की थी कि हम अपनी रिवायत को बरकरार रखें, जिसकी सबसे बड़ी जो अलामत है वो हमारा 8 मुहर्रम का जुलूस है। कराची के 3 मरकज़ी जुलूस होते हैं, 8, 9 और 10। बिल्कुल 8 का की हमारे एज़ाज़ हासिल है ये कि 8 का जो है वो सिर्फ सादात अमरोहा का जुलूस होता है, आपको पता ही है। 9 और 10 के सारे पाकिस्तान या पूरी दुनिया के जो अज़ादार हैं उसमें जाते हैं। तो एक तो सबसे बड़ी इन्फरादियत हमारी ये थी। फिर उसमें ही उस मखसूस अंदाज से ही मजालिस भी होती हैं वहाँ पर, वही सोज़खानी होती है जो तकरीबन 250 साल से चल रही है, नस्ल दर नस्ल चल रही है। तो उसी सिलसिले को हमने कोशिश की कि अपने यहाँ जो तरीक़ा मजलिस का कायम की कि ताकि उस अज़ादारी को ज़िंदा रख सकें हम, जो हमारे बुज़ुर्ग करते चले आ रहे थे। तो इसका सिलसिला शुरू हुआ था 1982 में, गोया कि अब हम उसे 43 साल पूरे हो रहे हैं। तो ये भी एक शायद मुनफरिद सी बात होगी कि किसी घर में 43 साल तसलसल से अशरे हो रहे हों।
یہ مولا کا کرم ہے. ہاں ورنہ عام طور سے یہ عزا خانوں میں تو 43 سال کیا بنی کہ صدیوں بھی ہو سکتی ہے، دہائیوں. جی گھر کی بات آپ کر رہے ہیں، یہ بڑی بات ہے. جی گھر تبدیل ہو جاتے ہیں، چینج ہو جاتے ہیں. تبدیل ہوئے، ہم یہاں سے چلے گئے، لیکن جو لوگ بھی یہاں آئے تھے وقتی طور پر ان سے ہمارا یہ مطلب ہم ان سے یہ وعدہ لیتے تھے کہ ہماری یہ مجالس جو ہیں یہ اسی طریقے سے ہوں گی، اور انہوں نے ہم سے تعاون کیا، ہم ان کے شکر گزار ہیں. تو ابتدائی طور پہ تو یہ تھا کہ اس میں صرف سوزخانی ہوتی تھی، کیونکہ ظاہر 10 محرم میں جو ذاکرین کو ذاکرین ہوتے ہیں، اس میں مصروف ہوتے ہیں، پھر ہم ذاکرین کو یہاں افورڈ بھی نہیں کر سکتے جتنے ان کو پیسے دینے ہوتے ہیں، ہمارے پاس تو اتنے ہوتے بھی نہیں ہیں. تو صرف وہ جو تھی سوزخانی ہوتی تھی، اس پہ مجلس ختم ہو جاتی ہے، نوحہ اور ماتم بھی نہیں ہوتا تھا. ہاں بس سوزخانی کوئی 20 منٹ کی یا 25 منٹ کی ہوئی اور ختم ہو گئی. پھر بیچ میں یہ ہوا کہ ہمیں بھائی سردار نقوی ایک بہت ہی معروف شخصیت تھے، تحت اللفظ مرثیہ کہتے تھے. یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ وہ بنیادی طور سے زیولوجسٹ تھے. کراچی کے بہت ہی مرکزی کالج تھا اپنے زمانے کا، ڈی جے کالج، وہاں زیولوجی کے پروفیسر تھے وہ، لیکن ساتھ میں مرثیہ بھی کہتے تھے، یہ ان کی ہوتا. تو پھر وہ ہمیں مرثیہ تو نہیں تھا، وہ ہمیں لیکچر دیتے تھے، کیونکہ وہ پروفیسر کرار حسین صاحب جیسے عالم کی صحبت میں انہوں نے بہت وقت گزارا تھا. تو وہ ہمیں ایک 15-20 منٹ کا 25 منٹ کا لیکچر دیتے تھے، اور پھر مصائب کے طور پہ وہ اپنے مرثیے کے چند بند پڑھتے تھے. تو وہ جو روایتی طریقہ ہے مجلس کا وہ انداز نہیں تھا. پھر ان کا انتقال ہو گیا، تو وہ پھر جو ایک ان کے جانے سے جو دلال پڑی تھی وہ نہیں بھر پائی. ان کے صاحبزادے نے بھی شاید آپ کے تھوڑی کچھ عرصے، عمران مہدی جو مولانا عمران مہدی، انہوں نے بھی خطابت کچھ عرصے کی. 2-1 سال، ہاں 2-3 سال انہوں نے بھی کی، لیکن پھر ظاہر ہے پھر انہیں عشرہ آپ کا اپنی جگہ پھر سوزخانی کا پھر ہم سوزخانی ہی پہ آ گئے، کیونکہ ظاہر ہے ذاکر اور مقرر تو ہمیں میسر نہیں ہو سکتا، جو وجہ میں نے پہلے بیان کی. اس میں پھر یہ بھی ہو گیا کہ میں کوئی 15 سال تک ہر سال امروہہ چلا جاتا تھا محرم میں، عشرہ کرنے کے لیے. اچھا تو اس بیچ کون سنبھالتا تھا پھر؟ اچھا پھر یہاں نہیں، عرفان میرے چھوٹے بھائی تھے اور گھر کے تھے، تو یہ مجلسوں کا تسلسل نہیں ٹوٹا. صحیح. پھر 2015 میں یہ ہوا کہ ہمیں ویزا دینا بند کر دیا ہندوستانیوں نے، کسی کو نہیں دیتے، تو پھر یہاں ٹھہر گیا. تو پھر میں نے سوچا کہ اوپر سے پھر ہم ذاکری کریں. تو اس میں میرے ایک دوست ہیں مومن خان مومن. دیکھیں یہ میں آپ کو عجیب سی بات بتاؤں گا، یہ منفرد سی بات ہے. تو وہ اب یہ مجھے کہتے ہوئے اچھا نہیں لگ رہا کہ وہ مسلکی حساب سے ہمارے نہیں ہیں، اور نظریاتی طور پہ بھی وہ بالکل مختلف سے ہیں مذہبی حوالے سے. اچھا. لیکن وہ تھیٹر بھی کرتے ہیں، تو ظاہر صداکاری تھیٹر کا حصہ ہوتی ہے. تو میں نے ان سے کہا مومن تم اس بار مجلس سے ہمارے یہاں پڑھو گے. تو مجھ سے کہنے لگے سلطان بھائی میں کیا پڑھوں گا، میرا کیا اس سارے معاملے سے واسطہ. میں نے کہا وہ میں تمہیں بتاؤں گا. تو میں نے ان سے کہا کہ پہلے دن تمہارے نظریاتی استاد ہیں فیض احمد فیض، بہت بڑے شاعر مانے جاتے ہیں آج کے واقعے، تو ان کا ایک 12 بند کا ایک مرثیہ ہے، تو وہ تم پڑھو گے ان کے تعارف کے ساتھ. اور بنیادی مقصد میرا یہ تھا کہ یہ حسینیت جو ہے نا کوئی محدود نہیں ہے، محدود نہیں ہے، یہ ایک آفاقی پیغام ہے دنیا بھر کا. بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے، موقع دینا چاہیے تاکہ حوصلہ افزائی ہو، ان میں جستجو ہو، بھائی ہم پڑھنے لگ جاؤں. مطلب میں کہتا ہی چلوں اس میں مثلا ہمارے جو سادات امروہہ کا جو چہلوں کا جلوس ہوتا ہے، اس میں جو مرثیہ پڑھا جاتا ہے بہت مشہور، قیسے چھوٹ کے جب سید سجاد آئے، یہ تو چنو لال دلگیر کا ہے. دلگیر سے. اچھا اس کے بعد مثلا مہندر سنگھ بیدی کا ایک شعری یاد ہے مجھے، وہ میں سناؤں گا آپ کو کہ عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں، صرف مسلم کا محمد پہ اجارہ تو نہیں. تو یہ جو ہم نے اجارہ داری قائم کر لی ہے نا، عزاداری کی، یہ ایک معنوں میں نقصان کا باعث ہو رہی ہے ہمارے، وہ بجائے پھیلنے کے وہ سمٹ رہی ہے. بالکل آپ نے بہت اچھا کام کیا کہ ان کو تو یہ ضمنی بات ہو گئی. اچھا پھر اگلی مجلسیں جو ہوئیں تو میں نے کہا اسما چغتائی ہیں اردو کی سب سے بڑی جو افسانہ نگار ہیں، ان میں ان کا شمار ہوتا ہے. اور کیونکہ یہ حقیقت ہے اور ان کا خود کا کہی ہوئی بات ہے، لہذا بتانا بھی ضروری ہے کہ وہ اس درجہ مذہب سے دور تھیں کہ انہوں نے یہ وصیت کی تھی کہ مجھے جلایا جائے.